کوئی دنیا ہے عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو ہاتھ میں یہ نظارہ تیرا ارے کے اٹھے دیکھ کے بخش سے یہ رتبہ تیرا سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا مل کے چل نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اللہ پاک نثار احمد راجہ صاحب ساؤنڈ والے اللہ پاک آپ دے رزق علم عمل دے وچ برکت عطا فرمائے شعر سنو کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اللہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے ارے ان کی آنکھ نہیں کیا ہے سوا لے تیری سوکت کیا جانے ارے شروع سوکھتا ہے پھریرا تیرا شروع اڑتا ہے پھریرا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نسلوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار سارے بچوں آ چکے کو سبحان اللہ اللہ تاڑیاں عمر دراز کرے توجہ کئی نسلوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار نہیں تفلی اور جوانی کے گزارے بہو سال تڑپ جاؤ گے سرکار دا لنگر کھا لے اگلی گل سنو گے اب بڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں دے سناٹا تیرے ٹکڑے ڈا
جھڑکیاں کھا کہا چھو کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھا کہا چھو کے صدقہ تیرا. اشعار بھی بہت سے پورے لکھے میرے پاس مگر وقت کم ہے. حضرت کا بیان میں آخری شعر پیش کر رہا ہوں. نظر عشاق نبی ہے یہ میرا حرف غریب, منبر و عزب لڑتے رہے آپس میں خطیب, ارے یہ عقیدہ رہے اللہ کر مجھ کو نصیب, میں تو مالک ہی کہوں گا میں تو مالک. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب, یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا, یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا. باقی گلا پھر